आपका फाइनल डे क्या था डिसाइड करने का? अच्छा नजम भाई, जब मैं व्हेन आई टर्न टूवर्ड्स हिम, तब भी मेरे काफी क्वेश्चंस आंसर नहीं हुए हुए थे, राइट? क्योंकि ठीक मैं है। कुरान की तरफ नहीं आई थी। व्हेन आई टर्न्ड, कुरान की सिर्फ एक आयत की तरफ थी। मुझे लगता था सिर्फ मेरे अंदर हिजाब जो मैं नहीं लेती वो कमी है। तो उस टाइम मुझे लगा कि मैं टर्न कर चुकी हूँ अल्लाह की तरफ। तो वो जब मैं अपने टीचर से पूछा, सर बाबर से, कि उन्होंने मुझे सूरह बकरा की चैप्टर नंबर 2 की आयत नंबर 185 दी, जिसमें मिसिंग क्या था कि जो कुरान है, जिसमें अल्लाह ताला ने हमें बताया कि दिस इज फॉर मैनकाइंड, व्हाई? टू गेट गाइडेंस फ्रॉम इट। तो वो गाइडेंस मिसिंग थी। तो मैं तो कुरान ऐसे ही पढ़ती रहती थी, या अरबी में पढ़ लिया, कभी उर्दू में खोला भी तो एक दो पेजेस पढ़ के बंद कर दिए क्योंकि समझ में नहीं आया, क्योंकि मैं अपने अपने जिक्र के लिए नहीं गई थी ना, अपनी लाइफ से रिलेट करने नहीं गई थी। तो मुझे राइट। लगा मुझे सब समझ में आ जाएगा। तो मेरे टीचर की वो आयत जब उन्होंने 2 की 185 मुझे बताई कि दिस इज फॉर गाइडेंस, अपनी जिंदगी में लाओ। मुझे नहीं पता था कि कुरान इज अ वे ऑफ लाइफ। हालांकि मैं आई वाज 30 इयर्स ओल्ड और अपने आप को मुसलमान कहती थी, और मैं कुरान से दूर थी। कहती थी कि कुरान पर ईमान है, पर पता ही नहीं इसका मकसद क्या है। So that ayat actually changed my life like this, कि कुरान से हिदायत ली या नहीं ली। मैंने कहा मैं तो सिर्फ पढ़ पढ़ के चली गई, हिदायत तो कभी मैंने ली नहीं। तो जब मैंने हिदायत लेनी शुरू की, तब मुझे अपनी जिंदगी की समझ आई कि अल्लाह ताला को मैंने कितना नाराज किया हुआ है। मैं तो इतना कुछ करती हूँ जो मुझे नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैंने अल्लाह ताला के वर्ड से नहीं जाना था। एक ख्याली अल्लाह ताला के साथ तो मैं चलती थी, जो बचपन से बता दिया था, कि उसे या आसमान जमीन अल्लाह ताला ने बनाई है, मुझे अल्लाह ने बनाया। लेकिन कभी मैंने इसको समझा नहीं था, क्योंकि अल्लाह ताला के कॉन्सेप्ट के साथ चल रही थी ना। तो जब मैंने अल्लाह ताला को जाना विद हिज वर्ड्स, विद हिज गाइडेंस, तब मुझे समझ में आया कि मुझे तो फौरन चेंज करना है अपने आप को, क्योंकि अल्लाह ताला वार्न कर रहे हैं मुझे, बिकॉज ही लव्स मी, कि मैं बच जाऊं, ये चीजें गलत ना करूं। और बस मैंने उस वार्निंग को पकड़ लिया, जो जो जहां मैं गलत करी थी। मैंने कहा ये अल्लाह ताला मुझे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, बचाना चाहते हैं, तब भी वो मुझे गाइड कर रहे हैं। माशाल्लाह। आपको पता है कि बहुत रिसेंटली मुझे ये चीज स्ट्राइक की है कि ये जो लफ्ज है ना हिदायत, इसको बहुत फॉर ग्रांटेड लिया जा रहा है। जी। यानी हम एक्चुअली मोस्ट ऑफ अस हिदायत का मतलब भी नहीं समझते। और आपको हैरानगी होगी कि एक यूनिवर्सिटी में मैं अक्सर यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में जाता हूँ क्वेश्चन आंसर के लिए, तो जब मैंने उनसे पूछा कि कोई बताएगा कि हिदायत का मतलब क्या है, तो उनके टीचर समेत हेड ऑफ डिपार्टमेंट समेत कोई भी मतलब नहीं बता सका। कि कोई कोई कह रहा था सीधा रास्ता, कोई कह रहा था कि कुछ, कोई कह रहा था कुछ, अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज, सब डिफरेंट बोल रहे थे। सो यही मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे लोग कुरान पढ़ रहे हैं, वो नॉलेज भी ले रहे हैं, यानी तफसीर भी पढ़ते हैं, ट्रांसलेशन भी पढ़ते हैं, ग्रामर भी पढ़ते हैं, लेकिन जो मिसिंग लिंक है, जिस मकसद से, जिस पर्पस से कुरान आया और जिसने आपकी लाइफ बदली थी, यानी हिदायत। आपसे अनम मलिक के थ्रू में मेरी बातचीत हुई, और फिर वो कॉन्सेप्ट्स खुलने शुरू हुए। आपने मुझे थोड़ी सी मेरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए, आयात दिखाई, एंड देन यू इंट्रोड्यूस्ड मी टू अर रहमान रहीम, एंड आई कैन करेक्ट। नॉट फॉरगेट द लेक्चर्स। वो जो 3 लेक्चर्स थे सर बाबर चौधरी के, मैं जो अक्सर ये जो भी लोग ज्वाइन करते हैं, अर रहमान रहीम उनसे गुजरते हैं, वो सुनते हैं, जिसमें सूरह फातिहा है और अकीमुस सलात है और दीन। उफ, इन्होंने तो मेरी लाइफ चेंज कर दी। आधे सवाल तो मेरे यहीं खत्म हो गए थे। एंड देन आई सॉ माय टीचर, और फिर उनसे बात की और उन्होंने मुझे तौबा सिखाई। एंड आई डोंट नो, फिर मेरी वो डे 1 था इन 2021, and now this is 2023 and I'm still linked, I'm hooked up to the class, क्योंकि मेरा ईमान रुका नहीं। वो रोजाना आगे लेकर चलते हैं, हम रोजाना आयात वो हम पर तलावत करते हैं, और हम सब लोग वहां होते हैं, और फिर अपनी जिंदगी में अमल करते हैं, और फिर हमें कितने प्यार से सर वार्न करते हैं। जैसे नजम भाई, जब मैं सोचती हूँ ना कि आई थिंक आई हैव माई सन अराउंड, ओके, जैसे
ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوتا تھا کہ سب اپنے سوال لیتے تھے، کیونکہ ہم سب بڑے کنفیوزڈ ہوتے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ کہاں سے شروع کرنا ہے، کیا کرنا ہے. تو وہاں پہ سوال جواب کا جو سلسلہ ہے نا، وہ مجھے بہت پسند ہے. اینڈ اٹ از اوپن ٹو ایوری ون، جتنے مرضی سوال کرو. اور تو وہ جب آنسر ہوتے ہیں نا قرآن و حدیث کی روشنی میں، تو سارے کانسیپٹس کلیئر ہو جاتے ہیں، پھر اللہ کلیئر ہو جاتے ہیں. وہ خیالی اللہ سے ہم نکل آتے ہیں. ہم جب قرآن میں دیکھتے ہیں نا، وہ یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اور ہم یہ نہیں کرے، تو پھر زندگی چینج ہو جاتی ہے. اور آئی تھنک سلوا نے بھی یہی بتایا، ان کی بھی جرنی یہی تھی. اچھا، کچھ لوگوں نے ابھی کوشچن میں لکھا کہ عورت کی آواز کا بھی پردہ ہے، اور آپ محرم غیر محرم. سو پہلی چیز تو میں سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ایک چیز پہلے تو سیکھ لینی چاہیے، کیونکہ ایک بیسک مینرزم اور ایک ایتھکس ہوتے ہیں زندگی میں. اچھا، بیسک ایتھکس یہ ہوتے ہیں کہ آپ سوال کریں، آپ پوچھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہ سنا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ عورت کی آواز کا پردہ ہوتا ہے، تو یہاں پہ تو ہم عورت کی آواز سن رہے ہیں. جب ہم فتوے دینا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ سارے دنیا کے علماء انٹرویو دیتے ہیں خواتین کو بھی، رمضان ٹرانسمیشن میں بھی بیٹھتے ہیں، اور جو یہاں پہ کامنٹس لکھ رہے ہیں وہ ڈیفینیٹلی ان علماء سے بڑے تو ہے نہیں. رائٹ. ٹھیک ہے سنم، آپ بھی آئی تھی میری پاکستان ٹیلی ویژن کی ٹرانسمیشن میں، آپ کے ساتھ کتنے بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے تھے، فیصل مسجد کے خطیب جی، بیٹھے ہوئے تھے، اور پروفیسر لاسٹ ایئر کیا نام ہے ان کا، جی، بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے تھے. تو کسی نے آپ کو کچھ کہا یا سب نے آپ کو اپریشیٹ کیا؟ اتنا اپریشیٹ کیا تھا، مجھے وہ دن نہیں بھولتا. کیونکہ ان کے پاس حکمت ہے، ان کے یس. پاس وزڈم ہے، ان کے پاس نالج ہے. ہم لوگ سوشل میڈیا کے اوپر بلا سوچے سمجھے سنی سنائی بات، پوری بات بھی نہیں سنی، آدھی سنی. اب میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے، قرآن سے صرف شیطان پردے میں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن سے مومن اور مومنہ پردے میں نہیں ہے، صرف شیطان پردے میں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پہلے پردے کو سمجھے کہ حجاب ہے کیا. آواز کا حجاب کے بارے میں سورہ احزاب میں لکھا ہوا ہے کہ اے نبی کی عورتوں، جب گفتگو کرو تو اتنے نرم لہجے میں نہ کرو کہ جس کے دل میں کوئی مرض ہے وہ کوئی امید رکھ لے. رائٹ. یہ نہیں کہا کہ نبی کی عورتوں گفتگو ہی نہ کرو، گفتگو کرو تو نرم لہجے میں نہ کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ گفتگو کر رہی ہیں یس. وہ جنگوں میں بھی پورا ساتھ دے رہی تھیں، وہ ہر جگہ پہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بزنس بھی کر رہی تھیں. سو اپنی ویژن کو تھوڑا سا بڑا کرنا ہے ہم نے. حجاب کا مطلب ہوتا ہے کہ ہیلو، یہ حجاب ختم ہو گیا آپ کا. آپ نے کسی کو ہارٹ بھیج دیا ڈسکشن میں، جو آپ جس کو جانتے بھی نہیں ہے، جو آپ کا ہسبینڈ بھی نہیں ہے، یا بھائی نہیں ہے، یا باپ نہیں ہے، آپ نے اس کو ہارٹ بھیج دیا، تو یہ حجاب دور ہو گیا. رائٹ. اپنی پردے کا باؤنڈری سے مطلب باہر آ یہ ہے، گئے. پردے کا مطلب یہ ہے کہ پروٹوکول کے اندر رہ کے بات کریں. یس. اپنی حدود آئی جو ہوپ اللہ رسول نے دی ہیں. یس. آئی ہوپ کہ ان سسٹرز کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جن کو یہ تھوڑا سا کنفیوژن ہو رہا تھا. اگر انہوں نے یہ بات غور سے سنی ہے، ویسے جو پہلے سے پروگرامڈ لوگ ہوتے ہیں نا، یعنی جن کو یہاں پہ وہ بلاک لگا ہوا ہوتا ہے کہ ہمیں سب سمجھ میں آ گیا، ان کے دماغ میں ایکچولی قرآن کی بات جاتی نہیں ہے. جی. لیکن یو نیور نو، ہم بھی بہت ریجڈ تھے اپنے اپنے فلسفے میں، ہمیں اللہ نے سنوایا، ہم نے ایکسپٹ کر لیا. وہ اندر کی آپ دیکھیں کانسپٹ کتنا توڑے، اچھا سوال کیا وہ اندر کے ہے. الہ توڑے. آپ کسی نے سوال کیا کہ فیس کے پردے میں کے بارے میں بھی بتائیں. نا دس از دا وے ٹو آسک اے کوسچن. ایسے پوچھنا چاہیے بجائے فتوا دینے کے. سو ونس اگین سنم، آپ بھی رمضان ٹرانسمیشنز میں آئی ہیں. سلوا اور میں نے 2015 میں نیو ٹیلی ویژن پہ پورا مہینہ ٹرانسمیشن کی تھی، جس میں مولانا طارق جمیل سے لے کے مفتی نعیم صاحب، اللہ نے جنت الفردوس عطا فرمائے، اور پاکستان کے سارے بڑے بڑے علماء اس میں آئے تھے. کسی نے سلوا سے کچھ نہیں کہا، کیونکہ سلوا کا جیسے یہ حجاب ہے، جیسے آپ نے حجاب لیا ہوا ہے، یہی وہ حجاب ہے جو
اللہ کے گھر میں بھی ایکسیپٹیبل ہے. جی یہ اللہ کے آنسر گھر میں مجھے وہ آپ کو کور نہیں کرنے دیتے ہیں. جی لیکن اگر کوئی اپنی چوائس پہ فیس کور کرنا چاہتا ہے تو یہ اس کی پرسنل چوائس ہے, لیکن منیمم یہی ہے جو آپ نے کیا ہوا ہے یا سلما نے کیا ہوا ہے. کانوں کا حجاب سمجھایا ہمیں, آنکھوں کا حجاب بتایا, ایک تو کسی کو اس نظر سے نہیں دیکھنا, اینڈ دین ایک اور حجاب جو میرے دل کو بڑا لگتا ہے, جہاں پہ میں بھی کبھی پھنسی تھی, وہ یہ تھا کسی اور کی لائف میں نہ دیکھنا. یہ بھی ایک حجاب ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سورہ 20 کی آیت نمبر 131, جہاں اللہ تعالیٰ نے یہ حجاب دیا ہے کہ تم دوسروں کی لائف میں نہ جھانکو, اپنی آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھو, جب میں نے لوگوں کو دیا ہے.